حلف اٹھانے سے پہلے عہدوں کی تقسیم، کس کھلاڑی کو کیا ملے گا؟ بنیگالہ میں معاملات طے ہونے لگے، عارف علوی کو اسپیکر، قومی اسمبلی بنائے جانے کا امکان۔ عمران اسماعیل گورنر سندھ اور ارباب شہزاد گورنر پختونخوا کے لیے فیوریٹ، سرکاری محکموں میں اکھاڑ پچھاڑ کی بھی تیاری۔ چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی کی چھٹی یقینی ہو گئی۔ نون لیگ بھی پنجاب میں حکومت سازی کے لیے پر تولنے لگی، سب سے زیادہ سیٹیں لی، حکومت بنانے کے حق سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نون لیگ کے نو منتخب ایم پی ایس کے اجلاس کے بعد حمزہ شہباز کا اعلان، کہا پارٹی پوری طرح متحد ہے، بولے پنجاب میں نوٹوں کی بوریاں بھر بھر کر آزاد ارکان کو خریدا جا رہا ہے۔ قومی اسمبلی کے 13 میں سے 6، پنجاب اسمبلی کے 25 میں سے 19 آزاد پنچھیوں نے بنیگالہ میں ڈیرے جما لیے۔ تحریک انصاف کے وفاق اور پنجاب میں حکومت سازی کے دعوے، پنجاب کی وزارت اعلیٰ کی دوڑ میں میاں اسلم اقبال بھی شامل۔ نیب مقدمات کے باعث عبدالعلیم خان کے نام پر پارٹی قیادت تذبذب کا شکار، اسپیکر پنجاب اسمبلی کے لیے پرویز الہی فیورٹ قرار۔ خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ کون بنے گا؟ پرافعال عاطف خان کے نام نکل آیا، پرویز خٹک منہ دیکھتے رہ گئے، کہا عمران خان کا فیصلہ قبول، بلوچستان میں حکومت سازی کے لیے بی اے پی کے ساتھ معاملات طے پا گئے، وزیر اعلیٰ کے لیے جام کمال کے نام پر اتفاق۔ جنرل باجوا صاحب یہ بیان دے چکے ہیں کہ ہم نے ووٹ کے ذریعے دشمن کو شکست دی ہے، وہ کس کو دشمن سمجھتے ہیں واضح کریں اس بات کو۔ مولانا فضل الرحمان کی میں نہ مانوں کی رٹ، الیکشن کمیشن کے بعد سیکیورٹی اداروں پر سوال اٹھا دیے، دھاندلی کا الزام، ملگیر احتجاج کی دھمکی، چیف الیکشن کمشنر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ، ایم ایم اے میں اندرونی اختلافات کی تردید، حلف نہ اٹھانے کا مسترد شدہ راگ پھر الاپنے لگے، جی ڈی اے بھی ہارنے والوں کی ڈگر پر چل پڑی، الیکشن نتائج پر تحفظات، چیف الیکشن کمشنر سے استعفے کا مطالبہ، 3 اگست کو سندھ بھر میں احتجاج کا اعلان۔ پیمز میڈیکل بورڈ نے آل از ویل کی رپورٹ دے دی، نواز شریف کو سخت سیکیورٹی میں پیمز سے دوبارہ اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا، انہیں 2 روز قبل طبیعت بگڑنے پر جیل سے اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے چشمہ روڈ پر بس اور ٹرک میں ٹکر، 3 افراد جاں بحق، 2 زخمی ہو گئے۔ چھٹی کرنے کا اب نہ کوئی بہانہ ہے، امی ابو نے کہہ دیا اسکول تو جانا ہے، گرمیوں کی 2.5 ماہ کی طویل چھٹیوں کے بعد کراچی سمیت سندھ بھر میں سرکاری اور نجی اسکول آج سے کھل گئے، اسکولوں میں حاضری کم، بچے اسکول جانے پر خوش۔ اور میکسیکو میں ایئرپورٹ کے قریب مسافر طیارہ گر کر تباہ، 85 افراد زخمی ہو گئے، ہسپتال منتقل کر دیا گیا، طیارے میں 97 مسافر اور عملے کے 4 ارکان سوار تھے۔